أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات الأولى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. صدق الله العظيم. سورة طه کی آیت نمبر 74 سے لے کر 84-82 تک آیات اس وقت آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں. سلسلہ گفتگو چل رہا تھا کہ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مقابلے کے لیے اپنے ملک کے چیدہ چیدہ جادوگروں کو طلب کیا جن کی تعداد کچھ 15,000 تھی. یہ تو بڑے چنے ہوئے ماہر جادوگر تھے اور اس کے علاوہ تو لاکھوں کی تعداد میں اور طے شدہ ٹائم پر یعنی ان کے فنکشن کے دن میں یہ مقابلہ دوپہر کے قریب قریب ہوا. مقابلہ کیا ہوا؟ ظاہر بات ہے کہ حق اور باطل کا مقابلہ تھا اور چند ہی لمحوں میں حق کی جیت ہوئی اور باطل کو شکست ہوئی. جادوگروں کی سمجھ میں بات آ گئی کہ یہ جادو نہیں، اس لیے کہ ماہر فن جانتے ہیں کہ یہ فن ہے یا کیا ہے، تو ان کو پتہ چل گیا کہ یہ جادو نہیں ہے اور یہ ایک حقیقت ہے. اس لیے انہوں نے بلا تاخیر حق کو قبول کیا اور اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے. جب سجدہ ریز ہو گئے تو اس پہ فرعون کو اور بھی زیادہ تیش ہوا کہ یہ تو سارا کھیل میرا خراب ہو گیا. میرا مقصد تو تھا کہ لوگوں کے ذہن سے موسیٰ علیہ السلام کی عزت اور وقار کو نکال دوں، یہ تو معاملہ اور خراب ہو گیا. تو اس لیے اس نے فوراً جادوگروں کو دھمکی دی کہ یہ کیا کیا تم نے، یہ تو مجھے سازش لگتی ہے، کہیں ملی بھگت ہے اور تم نے طے شدہ پروگرام کے تحت جو ہے یہ ہار جیت کا معاملہ کیا ہے. ایسا لگتا ہے کہ پھر یعنی موسیٰ تمہارے استاد ہیں، تم ان کے شاگرد ہو اور ملی بھگت سے تم میری حکومت کا تختہ الٹنا چاہتے ہو، لیکن میں تمہیں اس طرح کب چھوڑوں گا اور میں تمہیں عبرت ناک سزا دوں گا، وہ یہ کہ تمہارے ہاتھ پاؤں الٹے کاٹ کر کھجور کے تنوں کے ساتھ تمہیں لٹکا دوں گا، سوری پہ لٹکا دوں گا، اور تمہیں پتہ چلے گا کہ سخت سزا کون دیتا ہے اور کس کا اقتدار باقی ہے. یہ بات اس نے کہی. اس کے جواب میں جادوگروں نے بغیر کسی ڈر اور خوف کے، بغیر کسی لالچ کے جو جواب دیا تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہم کبھی بھی تجھے ترجیح نہیں دے سکتے اس چیز پر جو حق ہمارے سامنے آیا ہے.
ہم نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر لیا حق کا، اور حق کے ہوتے ہوئے، سچ کے ہوتے ہوئے ہم سچ کو ترجیح دیں گے، تجھے ترجیح کبھی نہیں دیں گے. اور اس ذات پر جس نے ہمیں وجود بخشا ہے، پیدا کیا ہے، اس کے مقابلے میں ہم تجھے ترجیح دیں، اللہ کو ترجیح دیں گے، وہی ہمارا رب ہے، اور اس نے جو حق بھیجا ہے اسی کو ترجیح دیں گے. باقی رہی بات یہ کہ تو دھمکی دیتا ہے تو کر لے جو کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ تو ہماری زندگی کو ختم کر دے گا، تو زندگی تو بارہا ختم ہونی ہی ہونی ہے جی. اگر تیرے ہاتھوں شہادت لکھی ہے تو اور کیا چاہیے ہمیں جی. اس لیے ہم صاف لفظوں میں کہتے ہیں کہ ہم اپنے رب پہ ایمان لائے جی، اس توقع پر کہ ہمارے گزشتہ گناہ اللہ معاف کر دے گا، اور وہ جو تو نے ہمیں موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں مقابلے پہ مجبور کیا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا جرم ہے کہ نبی کا مقابلہ کیا جائے جی. تو اس گناہ کی معافی کی بھی ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ گناہ بھی اللہ معاف کر دے، باقی گناہ بھی معاف کر دے. اور باقی تو کہتا ہے کہ پتہ چلا گیا کہ کون پائیدار ہے، تو اللہ بہتر ہے اور اللہ کی حکومت پائیدار ہے، تیری حکومت کوئی پائیدار نہیں ہے، اور یہ بھی عارضی ہے. یہ پچھلی آیات کا خلاصہ تھا. پھر اب جو آیات تلاوت کی ہیں تو سلسلہ گفتگو انہی کا ہے. تو جادوگر جو اب جادوگر نہیں تھے، اب مومن تھے جی، اور چند لمحوں کے مومن تھے، ابھی ہی ایمان لایا، ابھی ان کو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ زیادہ دیر رہنے کا یا ان سے علم حاصل کرنے کا موقع تو نہیں ملا جی. یعنی چند لمحے کی صرف صحبت ہے، لیکن نبی کی تو تھوڑی سی صحبت بھی دوسروں کی صحبت کے مقابلے میں بہت مؤثر ہوتی ہے. کتنی تھوڑی سی صحبت ہے، ابھی ابھی ہار جیت ہوئی، ابھی انہوں نے اسلام کے قبول کرنے کا اعلان کیا، اور ابھی فرعون کی طرف سے ان کو دھمکی ملی، تو انہوں نے کیسی قیمتی باتیں اس کے سامنے کی، کیا انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے تعریف حاصل کی تھی ان باتوں کی، اللہ کی معرفت. تو نبوت اتنا عالی مقام ہے کہ نبی کی تھوڑی سی صحبت سے دل و دماغ اتنا کھل جاتا ہے، اور اللہ کی طرف سے ایسے علوم ایک دم آ جاتے ہیں جو دوسرے کسی سے بیسیوں سالوں سے بھی حاصل نہیں ہو سکتے. کسی اور سے پڑھے تو پڑھ پڑھ کے جی بیسیوں سال پہ گزر جائیں گا، تو اتنا علم نہیں ہوگا جتنا نبی کی فوری صحبت سے. یہی وجہ ہے کہ صحابیت کا شرف اتنا اونچا ہوتا ہے کہ ایک صحابی جس نے تھوڑی سی دیر، چند سیکنڈ کلمہ پڑھا نبی کی صحبت میں، اگر وہ نابینا ہے، دیکھا بھی نبی کو نہیں، لیکن نبی کی صحبت ہے مجلس میں، تو آل سنت کا عقیدہ ہے کہ غیر صحابی سارے کروڑوں کی تعداد میں ہو جائے تو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے جس کو چند لمحوں کی صحبت نبی کی. اس لیے کہ نبی کی صحبت کا یہ اثر ہوتا ہے. تو دیکھیں اب کیسی تقریر کر رہے ہیں، کیسا بیان دے رہے ہیں فرعون کے سامنے. ایک تو اوپر اب یہ گئے، انہ من یات ربہ مجرما، یعنی اے فرعون سن لے، شان یہ ہے کہ جو اپنے رب کے پاس مجرم بن کے آئے گا قیامت کے دن، تو فإن له جہنم، اس کا ٹھیک ٹھیک مقام جہنم ہے. اور یہ پتہ ہے کہ جہنم کیا ہے، لا يموت فيها ولا يحيى، اس میں تو نہ آدمی مرے گا نہ جیے گا، نہ مرے گا نہ جیے گا، یعنی نہ جینے کا لطف حاصل ہوگا نہ موت کا سکون حاصل ہوگا. یعنی موت و حیات کی کشمکش میں ساری ہمیشہ رہے گا، ہمیشہ رہے گا، ادھر سے مرے گا ادھر پھر جیے گا، ادھر مرے گا ادھر پھر جیے گا. جیسے کہ سورہ نساء میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ہے، کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها ليذوقوا العذاب،
کہ دوزخیوں کا جب اگلی کھال ان کی جھلس جائے گی، جل جائے گی، فوری طور پہ نئی کھال ان کو پہلا دی جائے گی. ظاہر بات ہے آگ میں جانے سے، اور جہنم کی آگ تو جی 70 گنا زیادہ ہے دنیا کی آگ سے. آگ میں جاتے ہی تو وہ جل جائیں گے، لیکن وہ ایسا جلنا نہیں ہے کہ جل گئے اور مر گئے اور ختم ہو گئے. جلتے ہی اللہ فرماتے کلما لدجت جلودہم، جب بھی ان کی اگلی کھال جل جائے گی، بدلنا جلود الغیرہا، اسی لمحے ہم نئی کھال اس کو پہنا دیں گے. تو اس طرح نہ موت ہوگی نہ زندگی، نہ موت ہوگی نہ زندگی، لیزتا کے عذاب چکھتے رہے ہیں. تو یہ بیان کس کا ہے؟ ان نو مسلموں کا. تو ان کو ابھی کیا پتا ہے کہ جہنم بھی ہوگی اور جہنم کی زندگی بھی ایسی ہوگی جو نہ زندگی نہ موت ہے، اور جہنم ان لوگوں کے لیے جو مجرم بن کے اللہ کے پاس آئیں گے. یہ کوئی موسیٰ علیہ السلام سے پڑھیا کچھ انہوں نے پڑھا ہے؟ ابھی تو کچھ بھی نہیں پڑھا. صرف ان پہ ایمان لائے اور ان کی صحبت سے یہ سارے حقیقتیں کھل گئیں کہ مجرم اور کافر کے لیے جہنم ہے، اور جہنم میں ایسی سخت سزا ہے کہ نہ مریں گے نہ جیئیں گے. لگے اور آگے وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا، اور جو کوئی ہمارے رب کے پاس یا اپنے رب کے پاس مومن بن کے آیا، یعنی قیامت کے دن وہ مومن کی حیثیت سے اللہ کے سامنے پیش ہوا، اور مومن بھی ایسا کہ قد عمل الصالحات، اس نے ایمان کے تقاضے بھی پورے کیے اور نیک اعمال والی زندگی انہوں نے اختیار کی، تو پتہ ہے اس کا ثواب کیا ہوگا، یعنی اے فرعون، فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى، مومن نیک عمل کرنے والے جو ہیں ان کے بڑے اونچے درجے ہوں گے، بڑے اونچے درجے ہوں گے. دیکھیے تو جنت کے بارے میں یہ علم انہوں نے کہاں سیکھا؟ جی یہ بھی کچھ نہیں سیکھا، کیونکہ ابھی تو ایمان لائے اور ساری گفتگو فرعون سے ہو رہی ہے، موسیٰ علیہ السلام سے تو کوئی گفتگو ہی نہیں ہو رہی کہ ان سب کوئی سیکھیں اور آگے بتائیں. از خود ایسا دل کھلا، ایسا دماغ کھلا، اور ایسا فیضان نبوت کا پڑا کہ دیکھیا آخرت کے حقائق کھل رہے ہیں اور بیان کر رہے ہیں. درجات، پھر یہ بھی نہیں کہا کہ جنتیوں کا کوئی ایک ہی لیول ایک ہی درجہ ہوگا، نہیں، لہم الدرجات، جنتیوں کے کئی درجے ہوں گے، اور درجے بھی سب بلند ہوں گے، پست کوئی نہیں. اس لیے کہ جنت پستی کا نام ہی نہیں بلندی کا نام ہے. جنت شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ ساتویں آسمان سے اوپر سے شروع ہوتی ہے. پستی تو جہنم ہے جو اس وقت ساتوں زمین کے نیچے ہے، اور یہ ساتوں زمینیں قیامت کے دن جہنم کے گڑے میں گر جائیں گی ساری کی ساری، اور یہ اوپر کا آسمانوں کا حصہ وغیرہ سب گر جائے گا، یہ پورا نظام. اور جنت تو وہاں سے شروع ہوگی، اور ساتویں آسمان سے اوپر، اور پھر اس کے اندر بھی درجات ہیں. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جنت کے 100 درجے ہیں، 8 تو طبقات ہیں، جہنم کے 7 طبقات ہیں، جنت کے 8 طبقات ہیں، لیکن جنتیں 100 درجے ہیں. اور یہ بھی فرمایا کہ ہر درجہ دوسرے درجے سے اتنا بلند ہے جتنا زمین سے آسمان، جتنا زمین سے آسمان بلند ہے، اتنا ہر درجے سے دوسرا درجہ بلند ہے، پھر 100 درجے، اور سب سے ہائی درجہ جو ہے وہ اس کا نام ہے جنت الفردوس، کہ جس کی چھت اللہ کا عرش، اور جس سے یعنی چاروں نہریں جو ہیں پوری جنت میں جو گردش کریں گی، ان کا مرکز بھی، منبع اور سرچشمہ بھی وہ جنت ہوگی. تو یعنی جو لوگ مومن کی حیثیت سے اللہ کے حضور پیش ہوئے اور نیک اعمال بھی کیے ہوں گے، تو ان کے ایمان کا بدلہ تو جنت ہے کہ ہر مومن جنت میں جائے گا، لیکن اس کے جو لیول ہیں وہ عمل کی حیثیت سے ہوں گے.
جیسا جیسا عمل ہوگا اتنے لیول میں جائے گا، جتنا عمل ہوگا اتنے لیول میں جائے گا. تو لہم الدرجات الاولی، ان کے لیے بلند درجات ہیں. اب انہی درجات کی آگے تفصیل ہے کہ وہ درجات اولی کیا ہیں. جنات و عدن، وہ باغات ہیں، اور باغات بھی اقامتی رہائشی، اس لیے کہ دنیا میں عام طور پہ باغات رہائشی نہیں ہوتے. یعنی آدمی تفریح کے لیے باغ میں جاتا ہے، رہائش کہیں اور ہوتی ہے، شہر میں ہوتا ہے یا دین دیہات میں ہوتا ہے، لیکن مکان عام طور پہ باغ میں نہیں ہوتے بلکہ دور دراز ہوتے ہیں، سیر تفریح کے لیے یا کھانے پینے کے لیے کبھی کبھی، جیسے آج کل بیچ پہ جاتے ہیں اس طریقے سے باغ میں بھی جاتے ہیں. جن لوگوں کا باغ ہوتے تھے باغوں میں جاتے تھے، یا دو چار دن وہاں پر عارضی طور پہ رہ گئے، لیکن مستقل رہائش نہیں. تو فرمایا کہ جنت جو ہے وہ مستقل رہائشی باغ ہوگا، باغ بھی ہوگا اور محلات بھی اسی میں ہوں گے، اس لیے بار بار آنے جانے کی زحمت ہی نہیں ہوگی. جی اپنے محل سے اپنے باغ کو خود دیکھو اور تفریح ہوتی رہے گی. تو جنات و عدن وہ اقامتی باغات ہوں گے، تجری من تحت الانہار، ایک باغ کی رونق اور باغ کی تازگی کا انحصار ہر وقت اس کے سیراب رہنے سے ہوتا ہے. یعنی جس باغ میں ہر وقت وافر مقدار میں پانی ہو، نالیاں بہتی ہوں، نہریں بہتی ہوں، تو وہ سدا بہار ہوتا ہے، رونق بھی ہوتی ہے. یعنی پانی خود ایک رونق کی چیز ہے. دنیا میں بھی دیکھیے، آج لوگ چاہتے ہیں کہ دریا کے کنارے مکان بنائے، کسی نہر ندی کے، کسی جھیل کے کنارے، پانی میں اللہ نے ایک ایسی رونق بخشی ہے. تو پھر جس جگہ میں پانی ہمیشہ ہوتا ہو نا، تو وہ باغ ہمیشہ سرسبز و شاداب. تو جنت کے باغات کو پانی لگنے کی تو ضرورت نہیں ہوگی، یہ تو دنیا کا نظام ہے، پانی ہے تو سبزہ ہے، پانی نہیں تو خشکی ہے. وہ تو خشک ہوں گے نہیں، وہ تو سدا بہار ہے، لیکن وہاں جو نہروں کا بہاؤ ہوگا تو یہ اس کی رونق کو دوبالا کرنے کے لیے ہوگا، کہ جہاں پانی بہتا تو بڑی رونق ہوتی ہے. تو تجری من تحت الانہار، جنت کے باغات میں نہریں بھی بہتی ہوں گی، پانی لگانے کے لیے نہیں، پھولوں کو، درختوں کو، کھیتوں کو پانی لگانے کے لیے نہیں، رونق کے لیے. اور ایک آدھ نہر نہیں، انہار، نہریں. جی اب کتنی نہریں ہوں گی؟ تو چار مرکزی حیثیت کی نہریں جنت میں ہوں گی، جو ہر جنتی کے جنت سے ان کا بہاؤ ہوگا. پھر ان نہروں سے جتنی نہریں آپ خود چاہیں گے بہائیں گے. لیکن چار چیزوں کی نہریں تو ہر جنتی کی نہر سے گزریں گی، جس کا سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ نے ذکر فرمایا، فیہا انہار من ماء غیر آسن، کہ جنت میں نہریں ہوں گی پانی کی، لیکن پانی بھی کیسا، من غیر ماء غیر آسن، جس کا ذائقہ، جس کی رنگت بالکل بدلی ہوئی نہیں ہوگی، ہمہ وقت تازہ پانی. جا کے پانی میں تو یعنی کچرا پڑ جاتا ہے، یا کچھ رک جاتا ہے، یا کچھ اور چیزیں پڑ جاتی ہیں، تو ان کے ذائقے، ان کی رنگتیں بدل جاتی ہیں، لیکن وہ اتنا صاف شفاف پانی ہوگا کہ اس کے ذائقے اور رنگت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. تو میں مائل غارے غیر یاد وہ انہار میں لبن لم یتغیر طعمہ، دودھ کا معاملہ پانی سے زیادہ نازک ہے، وہ تو تھوڑی دیر بھی رہ جائے تو جی تبدیلی ہو جاتی ہے، خاص کر آج کل کے دودھ. جی لیکن جنت میں دودھ کی نہریں ہوں گی، اور جس کا ذائقہ بالکل نہیں بدلا ہوگا، تازہ بتازہ دودھ، وہ پھر اس کی نہر. جی وہ انہار من خمر لذت للشاربی، اور کچھ نہریں ہوں گی شراب کی. لیکن یہ جنت کی شراب کا نام ایسا ہے نا کہ نام آتے تو آدمی عجیب سمجھتا ہے،
لیکن وہ گندی شراب، ناقص شراب، وہ تو دنیا کی ہے نا، لیکن جو جنت کی ہوگی تو جنت کی تو ہر چیز اعلیٰ اور نفیس ہوگی، تو وہاں شراب کی بھی نہریں ہوں گی. انہار مل خمر لذت للشاربین، وہ پینے والوں کا دماغ خراب نہیں کریں گی بلکہ وہ ان کی لذت میں اضافہ کریں گی. اور انہار من عسل مصفیٰ، کچھ نہریں ہوں گی صاف ستھرے شہد کی، جس میں ذرا سا بھی تنکا نہیں ہوگا، بالکل صاف شفاف، اور اس کی نہر ظاہر بات ہے یہ چار نہروں کا ذکر کی مرکزی نوعیت کی ہوں گی. اور پھر ان نہروں کو جہاں جس طرف جنتی چاہے گا بہا کر لے جائے گا. یہ نہیں کہ آپ کو نہر کے پیچھے جانا پڑے گا، نہر آپ کی طرف آئے گی تو ہاتھ کے اشارے سے اس کا رخ بدلے گا. جی وہاں سے جا رہی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ یہاں سے جائے، ایسا کریں گے تو وہ گھوم کے آ جائے گی، یہاں سے چلے گی، ادھر چلے گی، ادھر سے چلے گی. اور اس کے لیے کھدائی کی ضرورت نہیں، یا تو کھود کے نہر بنائی جاتی ہے، ورنہ اوپر کا پانی ادھر ادھر بکھر جائے. نہیں، وہ سطح زمین کے اوپر بہے گی، کھود کر نہیں، اوپر بہے گی، اور پانی ادھر ادھر نہیں جائے گا، ایک خاص قرینے اور خاص لیول سے آئے گا، پانی نہ ادھر جائے گا نہ ادھر جائے گا. جتنی مقدار کی چھوٹی بڑی نہر آپ چاہیں گے اسی مقدار کا پانی اوپر سے بہتا ہوا آئے گا، شہد کا، دودھ کا وغیرہ. یہ تو فرمایا کہ جو ایمان لائے، مومن کی حیثیت سے اللہ کے حضور پیش ہوئے، نیک اعمال سر انجام دیے، ان کے لیے بلند و بالا درجے ہوں گے. وہ کیا درجے ہیں؟ اقامتی، رہائشی باغات، جن میں نہریں بہتی ہوں گی. اچھا تو کب تک رہیں گے؟ کب تک کی بات نہیں ہے، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ ان کا بسیرا ہوگا. وذالک جزاء من تزکا، اور یہ بدلہ ہے، ثواب ہے اس شخص کا جس نے دنیا کی تھوڑی سی زندگی میں اپنا تزکیہ کیا، اپنے کو پاک صاف رکھا. بس دنیا کی تھوڑی سی زندگی تو چند سالوں کی زندگی ہے، اس میں جس نے اپنے آپ کو پاک صاف کر دیا نا، تو یہ عظیم الشان، اس کے لیے اللہ تعالی نے بدلا. دیکھیے کیسی تقریر کر رہے ہیں وہ لوگ، کیسی تقریر کر رہے ہیں، کیسی باریک باتیں. نہ جنت دیکھی، نہ جنت کی تعلیم حاصل کی، نہ دوزخ دیکھی، نہ دوزخ کی تعلیم حاصل کی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے. بس موسیٰ کھڑے ہیں اور وہ تقریر کر رہے ہیں، استاد کھڑا ہے اور اللہ ان کے دل میں ان کے علوم کو بھرتے جا رہے ہیں، ان کی زبان سے نکالے جا رہے ہیں. یہ بیان کیا اور یہ ان کا بیان ختم ہو گیا. اب ان بیچاروں کے ساتھ کیا کیا؟ ظاہر بات ہے کہ ان کو سزا دی اس ظالم نے، سب نے شہادت قبول کر لی، اور اللہ تعالی نے چند لمحوں میں، چند لمحے پہلے کافر تھے، چند لمحوں بعد وہ شہید ہو گئے. تو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، ایک لمحے میں سارا انقلاب آ جاتا ہے. بہرحال موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی نے کامیابی نصیب فرما دی، جی، اور مقابلے والے سب لوگ ہار گئے. اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام تقریباً کوئی لگ بھگ 40 سال مزید دعوت دیتے رہے، اور یہ نہیں کہ ان لوگوں نے آپ کی دعوت کو صرف قبول نہیں کیا اور خاموشی اختیار کی، بلکہ آپ دعوت دیتے رہے اور فرعونی برابر مخالفت کرتے رہے. چاہیے تو تھا کہ آنکھیں کھل جاتی، اور نہیں مانتے تھے تو کم سے کم اب روڑے نہ اٹکاتے نا. لیکن دیکھیں نا، باطل ایسی ہی چیز ہے، آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ یہ باطل ہے، لیکن ضد، عناد ایسی چیز ہے کہ اس سے پھر بھی انسان کی آنکھیں نہیں کھلتی. بس بات یہ ہے کہ دل جب انسان کا مجرم ہو جاتا ہے نا، تو آنکھوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے قصہ لکھا ہے. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے مثنوی میں ایک قصہ لکھا ہے، اور مثنوی کوئی قصوں کی کتاب نہیں ہے اصل میں، لیکن قصوں کے ذریعے سے
وہ تعلیم کہتے ہیں، سب کو اللہ تعالیٰ نہیں لگے سارا قرآن مجید میں کتنے قصے باقی ہیں، تو یہ وہ قصے سنانا مقصود نہیں ہے جی، تھوڑا سا صحیح ہے بھائی. تو قصوں سے عبرت دلانی مقصود ہوتی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ خود بھی فرماتے ہیں ان فی ذالک لعبرۃ لاولی الابصار، لقد کان فی قصصہم عبرۃ، ان کے قصوں میں آنکھوں والوں کے لیے عبرت کا سامان ہے. تو واقعات عبرت، تو انہوں نے اس طریقے سے کئی واقعات لکھے ہیں، اس میں کئی باتیں سمجھانے کی کوشش کی ہے. مثال کے طور پر ایک قصہ لکھا ہے کہ چار ہندوستانی تھے، کسی جگہ میں گئے، کسی مسجد میں گئے، اور چاروں نے نماز کی نیت باندھ لی. تو اپنی اپنی نماز پڑھ رہے تھے، نفل پڑھ رہے ہوں گے یا جو بھی پڑھ رہے ہوں گے. تو باہر سے کوئی نیا آدمی آیا، اس نے پوچھ لیا آزان ہوئی ہے کہ نہیں. تو ایک نمازی نے نماز میں کہہ دیا کہ آزان نہیں ہوئی. دوسرا جو کھڑا تھا اس نے کہا نماز میں بات کر لی، اسے تو نماز ٹوٹ جاتی. تو تیسرے نے کہا اچھا ہوا میں نہیں بولا. اس طرح چوتھے نے بھی ایک بات کر. تو مولانا لکھتے ہیں کہ اپنے خیال میں تو باقیوں نے سمجھا ہماری نماز ٹھیک ہے، تو پہلے ہی والے کو سن کے بات کر دی کہ بس نے کیوں کہا تھا کہ ہوئی نہیں ہوئی، حالانکہ بات تو سب نے کر دی. تو اپنے خیال میں تو انہوں نے باقیوں نے سمجھا کہ ہماری نماز ٹھیک ہے، لیکن واقعہ یہ ہوا کہ چاروں کی نماز ٹوٹ گئی، کیونکہ بات تو چاروں نے کر دی. ٹھیک ہے، تو اس کا بھی لکھنے کا ان کا مقصد یہ ہے کہ بعض لوگ دوسروں پہ اعتراض کرتے ہیں، ان کے عیب اور ان کے گناہ بیان کرتے ہیں، لیکن واقعہ یہ ہے کہ وہ عیب اور گناہ خود ان کے اندر بھی ہوتے ہیں. یہ بات سمجھانے کے لیے انہیں یہ قصہ لکھا. تو خیر یہ میں دوسرا قصہ آپ کو سنانا چاہتا تھا. فرماتے ہیں کہ سلطان محمود غزنوی رحمہ اللہ، ان کا نام تو آپ نے سنا ہوگا جی، افغانستان کے بہت نیک اور پارسا بادشاہ گزرے ہیں، جنہوں نے سب سے پہلے ہندوستان پہ حملہ بھی کیا تھا، سوملات کا مندر بھی انہوں نے توڑا تھا وغیرہ وغیرہ جی. تو بھائی نیک بادشاہوں میں سے ایک تھے. تو جیسے نیک بادشاہ اس ذمہ داری کا احساس کرتے ہیں، پہلے انتظام بھی کرتے ہیں کہ عدل و انصاف ہو، امن و امان ہو ان کی حکومت میں، اس کا انتظام بھی کرتے ہیں، پھر بھی احساس کرتے ہیں کہ از خود بھی دیکھیں کہ عدل و انصاف ہو رہا ہے، امن و امان ہے یا نہیں. یعنی وہ صرف وزیروں مشیروں پر اعتماد نہیں کرتے، خود بھی کبھی دیکھنا چاہتے ہیں. جیسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود بھی رات کو گشت کرتے تھے، ابو بکر صدیق خود بھی گشت کرتے تھے، دوسرے اس طرح کے. تو کہتے ہیں ایک دن سلطان نے سوچا کہ میں اپنے شہر کی، یعنی سارے ملک کی، بالکل کم سے کم اپنے شہر کی امن و امان کی صورتحال دیکھوں. تو شاہی لباس اتار کے، ایک فقیرانہ لباس پہن کے رات کو شہر میں نکل کے دیکھوں کیا صورتحال ہے. تو چلتے چلتے کر رہے ہیں، گلی کوچے میں پہنچے تو دیکھا چوروں کی ایک پارٹی بیٹھی ہوئی منصوبہ بندی کر رہی تھی کہ آج ہم نے چوری کرنی ہے. تو سلطان بھی جا کر بیٹھے کہ دیکھیں کیا پروگرام ہے، کیا کرتے ہیں. یہ بیٹھا تو وہ اپنے کمالات بیان کر رہے تھے، ایک ایک پوچھتا جاتا تھا، باقی اپنے اپنے کمال بتاتے. ہاں بھائی آپ ہماری پارٹی میں گروپ میں، تو آپ نے کیا کمال ہے کیا آپ کو اپنی گروپ میں رکھیں. تو اس نے کہا بھائی میں کتے کی آواز، جب کتا بھونکتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ کیا کہتا ہے. کہا ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھا آدمی ہے یہ، تو پارٹی کا آدمی ہونے گا، کیونکہ اس کی بڑی ضرورت پڑتی ہے شہر میں، جب جائیں گے کتے بھونکیں تو بتا دے گا خطرہ ہے کیا ہے. ٹھیک ہے، ہاں بھائی آپ سنائیں آپ کے اندر کیا کمال ہے. اس نے کہا میرا کمال یہ ہے کہ میں دیوار سون کے بتا جاتا ہوں کہ خزانہ کہاں ہے باہر سے. کہا یار یہ بھی بڑی اچھی کمال ہے، ہاں یہ جلدی سے آسانی سے پتہ چل جائے گا. ہاں آپ کا کیا کمال ہے. کہا میں بغیر سیڑھی کے ہاتھ اور پنجوں سے دیوار پہ چڑھ جاتا ہوں. یار یہ بڑی اچھی بات ہے،
کہاں سیڑھیاں لگائیں گے دیوار پلانگنے کے لیے، یہ تو یوں ہی چڑھ جاتا ہے. اور بھئی آپ کا کیا کمال ہے؟ اس نے کہا بھائی میرا کمال یہ ہے کہ میں بغیر اوزار کے دیوار میں نقب سوراخ کر لیتا ہوں ہاتھوں سے. یہ بھی بڑی اچھی بات ہے، ہتھوڑوں کی ضرورت نہیں سر. اور ہاں بھائی آپ کا کیا کمال ہے؟ کہ میں رات کے اندھیرے میں جس کو دیکھ لوں دن کے روشنی میں اس کو پہچان لیتا ہوں. یار یہ بھی بڑے معرفت رکھنے والا آدمی ہے. اچھا جی یہ تو ان کے کمالات. اب وہ مڑے نئے مہمانوں کی طرف، ہاں بھائی آپ کیسے آئے ہیں؟ کہا یار میں بھی آپ کے گروپ میں شامل ہونا چاہتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے، تو ہم میں تو یہ کمالات ہیں، آپ بھی کوئی اپنا کمال بتائیں، کوئی ہے آپ کے اندر کمال تو ساتھ میں رکھیں گے نہیں؟ کہا میرا اندر بھی ایک کمال ہے آپ کے کمالات سے بالکل مختلف ہے، وہ یہ کہ خدا نخواستہ اگر ہم پکڑے گئے تو میں اگر ایسا سان حالات دوں تو سب رہا ہو جاتے ہیں. کہا یار یہ تو سب سے اچھا آدمی نکل گیا کہ انتہائی مشکل میں یہ کام آئے گا، زندگیاں بچ جائیں گی، اس کو تو ضرور ساتھ رکھو. تو ان کو بھی شریک دے. کہتے اب گروپ روانہ ہو گیا، طے ہوا کہ بھائی آج کہاں جانا ہے، تو ساتھی نے کہا آج شاہی محل میں. ماشاءاللہ شاہ صاحب ساتھ شاہی محل میں. ٹھیک ہے بڑی اچھی بات ہے، وہاں تو بڑا خزانہ ہوگا. چلے تو جب محل کے قریب پہنچے تو کتا بھونکا. کتے تو ہوتے تھے گری کچھ میں. ہاں بھائی تو سنا اپنے فن کا مظاہرہ کر، کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے چوری کے لیے آئے لیکن مالک ساتھ. چوری کے لیے آئے ہیں مگر مالک ساتھ. اچھا کتوں کی زبان کس کو آتی ہے؟ کام کا ڈھینگے مارتا ہے. دیکھنا اس کی بات نہیں مانی. کہتے کہنا یہ چاہتا ہے کہ دل نے ٹھان لی تھی کہ یہ جرم کرنا ہے، جب دل مجرم ہو جائے، جب دل ٹھان لے کہ یہ کام کرنا ہے تو آنکھوں کے سامنے پردے آ جاتے ہیں. آنکھ دیکھ لیے کہ یہ چیز ہے، نہیں نہیں یہ کیا کہاں ہو سکتا ہے، کہاں ہو سکتا ہے. کہ اس بیچارے کی بات نہیں، نہ مانو تو نہ مانو تو وہ یہی کہہ رہا ہے. چلے گئے اور ٹیکنی دیوار سنی کا یہاں خزانہ ہے. دوسرا چڑھا اوپر جی، دوسرے کو کھینچ کے لے گیا نقب لگانے کے لیے. خیر وہ سب کچھ ٹھیک تھا، خزانہ بھی وہیں تھا، نکال بھی لیا. نکال لینے کے بعد انہوں نے آپس میں تقسیم کر دیا، شاہ صاحب کو بھی تھوڑا سا دے دیا حصہ. لیکن اس نے اتنے میں سب کے ٹھکانے، گلی کوچے، اسٹریٹ، مکان، نمبر سب کے معلوم کر لیے تھے نا. کہا بھائی کہاں کہاں سے آئے ہو؟ تو اپنا تو نہیں بتایا گیا لیکن باقیوں سے، تاکہ کل پکڑنے میں تکلیف نہ ہو. چلے گئے. صبح ہوگی تو پولیس بھیج دی کہ فلاں مکان پہ جاؤ، فلاں آدمی کو فلاں فلاں نام بھی معلوم کر لیے ہوں گے. تو پولیس بھی یہ سب پکڑ گئے. اور اب تو اس زمانے میں چیف جسٹس بھی بادشاہ ہوتا تھا، باقی عدالتیں بھی ہوتی تھی لیکن بڑی عدالت اسی کی ہوتی تھی، وہ فیصلے بھی کرتے تھے. تو اب تو شاہی لباس میں، ماشاء اللہ شاہی لباس میں ساج بھی ہے، سب کچھ بیٹھا ہے. مجرم سارے آئے سامنے، تو اب مقدمہ سننے کی بھی ضرورت نہیں، دلائل کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ سارا معاملہ تو اس کے سامنے ہوا ہے. آج پہ ہی اس نے کہہ دیا سب کو، جلادوں کو کہا کہ ان کو تختہ دار پر لٹکا دو مجرم. یعنی مقدمے کی سماعت کی ضرورت نہیں، دلائل کی ضرورت نہیں، کیونکہ سب اس کے سامنے ہوا ہے. تو بلا تاخیر ہی حکم دے دیا. اب سب چونک پڑے، یہ تو بڑا مشکل ہو گیا. اب وہ جو رات، جس نے کہا نا رات کو دیکھوں تو دن کو پہچان لیتا ہوں، وہ بڑے غور سے دیکھ رہا. اس نے ٹکٹکی باندھی اس کے چہرے پہ، لباس اور ہے، تاج بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن یہ چہرہ مورا تو یاری کا لگ رہا ہے. ادھر سے ڈر بھی رہے ہیں ٹھیک ہے نا، اور امید بھی اس کو ہو رہی ہے لیکن ڈر بھی ہو رہا ہے کہ بھائی فیصلہ تو اس نے ایک دم ہی سنا دیا. تو فیصلے پہ عمل درآمد کے لیے ابھی پولیس آ ہی رہی تھی کہ اس نے کہا حضرت تھوڑی سی برا نہ منائیں تو ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، باقی جو فیصلہ کا کیا. کہ وہ جو رات کو وعدہ کیا تھا پورا کیجیے. اور زیادہ نہیں کہہ سکتا لیکن میں نے پہچان لیا ہے.
اور جو آپ نے اپنے کمال کا اظہار کرنے کا وعدہ کیا تھا، تو بس عذرائے کرم جی ہمارے دل کلیجے جو منہ کو آ رہے ہیں خوف سے، تو عذرائے کرم اپنا وعدہ پورا کیجیے. تو سلطان جی مسکرایا تو اس نے وہی چھوڑ دو، اور پھر اس نے کہا یہ تیری اس نگاہ کی وجہ سے چھوڑ رہا ہوں جو معرفت رکھتی ہے، جو پہچان رکھتی ہے، تیری پہچان والی آنکھ کی وجہ سے چھوڑ رہا ہوں، ورنہ چھوڑنے والی بات نہیں تھی. تو یہ قصہ نہیں تھا، مولانا یہ سمجھانا چاہتے تھے کہ دیکھو جب انسان کا دل مجرم ہو جائے، فیصلہ کر لے کہ میں نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے، پھر دلائل کام نہیں آتا، پھر آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ یہ کام ایسی ہے، ایسا ہے، اس پر کوئی توجہ نہیں دیتا، اس لیے کہ دل نہیں اٹھا دی. بادشاہ تو دل ہے نا بھائی، آنکھ جو ہے یہ تو اس کا وزیر ہے، ہاتھ پاؤں اس کے تو وزیر مشیر ہیں. جب دل فیصلہ کر لے کہ یہ کام یہ غلطی کرنی ہے، تو وہ نہ آنکھ کی دیکھتا ہے، نہ کان کی سنتا ہے، نہ ہاتھ پاؤں کی کرتا ہے. تو میں نے کہاں سے بات شروع کر دیجیے. خیر ہاں سمجھ، تو میں نے کہا اب فرعون نے سب کچھ دیکھ لیا، اس کے حواریوں نے سب کچھ دیکھ لیا، حق کیا ہے باطل کیا ہے، لیکن بات وہی ہے نا کہ اس نے ٹھان لی تھی کہ میں نے قبول نہیں کرنا. خود قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ سورہ نمل میں فرماتے ہیں وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ، فرعونیوں نے موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا انکار کیا، زبان سے انکار کیا، وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ، حالانکہ ان کے دلوں نے یقین کر لیا تھا کہ یہ معجزہ ہے جادو نہیں، دل نے کہہ دیا تھا کہ یہ معجزہ ہے جادو نہیں، لیکن پھر بھی انکار کیا کہ نہیں یہ جادو ہے اور تم سب جادوگر ہو. کیوں؟ کہا ظلم و علو، ظلم کی وجہ سے اور تکبر کی وجہ سے، ظلم اور تکبر اتنا حاوی ہو گئے تھے دل پہ کہ دل نے یقین کر لیا کہ یہ معجزہ ہے، موسیٰ نبی ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ نہیں. تو خیر میں نے کہا انہوں نے بجائے اس کے کہ چلو قبول نہیں کرتے تو رستہ بھی نہ روکتے، لیکن اس نے مظالم شروع کر دیے. ادھر موسیٰ علیہ السلام تبلیغ کرتے ہیں، ادھر سب اس کے ظلم و ستم ہو رہی ہے ان کی قوم پر پورا. یہاں تک کہ معاملہ پہنچا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ آراف میں گزر چکا ہے وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ، جی ہم نے فرعون کو جب اس کا ظلم اور اس کی زیادتی حد سے آگے چلی گئی تو ہم نے قحط سالی سے پکڑا. ٹھیک ہے، قحط مسلط کر دیا پورے ملک پر، اور پھلوں کی اور پیداوار کی کمی ہوگی، لعلہم، تاکہ وہ ڈھیلا پڑ جائے، مخالفت میں کم سے کم ڈھیلا پڑ جائے. لیکن ڈھیلا کہاں پڑا؟ پھر فرما کے جب بھی کسی مصیبت میں ہم اس کو پکڑتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کی وجہ سے تو تھوڑا سا دب جاتا اور موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کرتا کہ موسیٰ اپنے رب سے دعا کر کہ اس مصیبت کو ٹلا دے، تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ ایمان بھی لاؤں گا اور تیری قوم کو آزادی بھی دوں گا. یعنی دو ہی مطالبے تھے نا موسیٰ علیہ السلام کو، ایک اللہ کو مان، ایک میری قوم کو آزادی دے، دو مطالبے کہ یہ مصیبت ٹل جائے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام دعا کر لیتے تھے، دعا کرتے تو مصیبت ٹل جاتی تھی، لیکن پھر کچھ دنوں تک چپ رہتا، مانتا کرتا چپ رہتا اور پھر وہی کام شروع کر دیتا، وہی نا دل جو مجرم. تو پھر اللہ تعالیٰ نے دوسرا عذاب، پھر تیسرا عذاب، پھر مسلسل، جی وہ کیا کیسی وہ آئے سورہ آراف کی بسنین نقص میں سمرات لعلہم، میرے ذہن میں نہیں آ رہی. تو پھر یعنی مسلسل اخذ بالطوفان والجراد والقمل والضفادع، جی پانی کا طوفان آیا، ٹڈیوں کا سیلاب آیا، جی خون کا عذاب آیا،
مینڈکوں کا عذاب آیا، کمل جوؤں کا عذاب آیا، ہر چیز میں جوئیں، ہر چیز میں مینڈک، ہر چیز خون وغیرہ وغیرہ. تو ہر عذاب آتے وقت کے تمسا سے کے دعا کر جی کہ یہ کل جائے تو میں تیرا مطالبہ مان لوں گا. جب عذاب چلتا کچھ دن تک گرم گرم ہونے کے بعد پھر کاروائی شروع کرتا. تو مقصد یہ ہے کہ بعض وہ نہیں آیا، سزائیں مسلسل بنی اسرائیل کو دیتا رہا، حق کی مخالفت برابر وہ کرتا رہا جی. نہ آزادی دی قوم کو نہ حق قبول کیا. بالآخر اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم بنی اسرائیل کی آزادی کا خود ہی پروگرام بنا لیا، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. تو 30-40 سال ایسا ہی عرصہ بیت گیا ظلم و ستم کا، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کہا، موسیٰ آپ نہ تھے تو بھی ہم اس کے مظالم کا شکار تھے، اب آپ آئے ہیں تو بھی ظلم و ستم ہو رہا ہے، کوئی فرق نہیں پڑا. تو آپ نے قوم کو تسلی دی کہ بس صبر کرو، صبر کرو گے تو صبر کا نتیجہ اچھا نکلے گا، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اسباب آزادی کے اور غلامی سے نجات کے پیدا فرما دے گا. تو آپ نے ان کو تلقین کرتے صبر کی، لیکن یہ پورا عرصہ 40 سال کا ایسا ہی بیت گیا. آخر اللہ تعالیٰ نے خود پروگرام بنایا، وہ یہ کہ وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي، ہم نے وہی بھیجی موسیٰ علیہ السلام کو کہ آپ راتوں رات لے چلیں میرے بندوں کو، دن دہاڑے ہی جانے کی اجازت نہیں دے گا، اور یہ خود آزادی دیتا بھی نہیں، دن کو جاؤ گے تو پکڑ لے گا. اس لیے پروگرام ایسا بناؤ کہ رات کی تاریکی میں پوری قوم بنی اسرائیل کو لے کے مصر سے آپ نکل جائیں ہے موسیٰ. اب کیسے؟ جب بنی اسرائیل مصر میں آئے تھے تو ان کی تعداد ایک روایت میں 63 تھی، جب کنعان سے مصر میں تھا نا یوسف علیہ السلام کے زمانے میں، ان کی فیملی کے لوگ 63 یا 72 یا 80 کے لگ بھگ روایات تھی، اتنے ہی لوگ تھے. اب 400 سال یہ مصر میں رہے، 400 سال، تو ان کی تعداد 6,70,000 تھی. اب 6,70,000 لوگوں کو اس زمانے میں کوئی ٹرانسپورٹ کا نظام تو نہیں تھا کہ ٹرین میں بٹھا کے لے جائیں، جہازوں میں اڑا کے لے جائیں، جاتے تھے. اور پھر ایک مظلوم قوم، غلام قوم کے پاس سواریاں، گھوڑے کہاں، اونٹ کہاں، اکثر لوگ پیدل. تو اتنی بڑی پبلک کو ایک رات میں پوری پلاننگ کے ساتھ پورے مصر سے لے کے نکلنا بڑا مشکل کام ہے، لیکن جب اللہ کی پلاننگ کرتے ہیں نا تو پھر وہ آسان ہو جاتا ہے. تو طے ایسا ہوا کہ بنی اسرائیل کا بھی ایک قومی دن ہوا کرتا تھا، جس میں جیسے کہ مصریوں کا پورا قومی دن، جس میں یہ مقابلہ ہوا تھا وہ بھی عید کا دن تھا نا، تو سارے لوگ شہر سے نکلتے تھے. ایسا کوئی ان کا بھی دن تھا بنی اسرائیل کا، جس میں سارے بنی اسرائیل شہر سے باہر وہ فنکشن کے لیے جایا کرتے تھے. تو اس دن کا انتخاب ہوا کہ جس دن سارے کے سارے اس جگہ میں میدان میں جائیں گے نا تو وہیں سے پھر نکل جائیں گے، بجائے اس کے کہ ہر آدمی کسی رات میں نکلے تو ایسا مشکل ہے. اس دن تو سارے کے سارے باہر جائیں گے اس میدان میں، تو اس میدان میں جاتے ہی وہیں سے سفر شروع کر دیں گے. تو اس دن کا انتخاب ہو گیا تو سارے بنی اسرائیل اس دن چلے گئے. اور فرعونیوں کو بھی پتا تھا کہ یہ فلاں تاریخ کو اپنا فنکشن میں سالانہ میں جاتے ہیں، تو پرواہ نہیں کرتے تھے، بھائی جاتے ہیں، ایک دو دن وہاں رہتے ہیں، تو وہ بھی اس کو محسوس نہیں کرتے تھے جی. تو ان لوگوں نے کچھ اور ان کو اعتماد دینے کے لیے ان کی عورتوں سے کچھ زیورات بھی خواتین نے اور کپڑے بھی مانگ لیے تھے کہ ہماری عید ہے، ہمارا فنکشن ہے. تو وہ چونکہ یہ غلام قوم تھے نا تو وہ لوگ دے دیا کرتے تھے ان کو، کچھ پیسے دے دیے، کچھ کپڑے دے دیے، زیورات دیں کہ بھائی تم اپنی عید منا کے آ جاؤ، واپس کر دیتے تھے. تو یہ سارا پروگرام ہو گیا، کپڑے بھی لیے، زیورات بھی لیے، سب کے سب مانگے. اور وہیں سے موسیٰ علیہ السلام نے ان کو ٹھہرایا نہیں، وہاں سے اللہ کے حکم سے لے کر روانہ ہو گئے. ایک دو دن انتظار کیا ہوگا عید کا، لیکن پھر کوئی اتا پتا نہیں لگا تو پھر
جاسوس بھیجے بھائی کہاں گئے وہ لوگ, دیکھا تو میدان میں کوئی بھی نہیں ہے. اب ان کو تو اس نے فوراً تحقیقات کرائی کہ کہاں گئے, تو پتہ چلا کہ وہ سارے کے سارے مصر سے نکل گئے ہیں اور جا رہے. تو ایک دم اس نے اس کے پیچھے اپنی پوری حکومت کے لوگ اور پوری فوج لگا دی جو تقریباً 10-12 لاکھ تھے. تو 6,70,000 کے پیچھے فرعون خود اپنے لاؤ لشکر, حکومتی کارندوں, پولیس, فوج سب کے ساتھ روانہ ہو گئے. ان کے پاس تو ماشاء اللہ سواریاں بھی تھی, سب کچھ تھا انتظام تھا. تو یہ بڑی تیزی کے ساتھ چلتے چلتے ان کے قریب پہنچ گئے. جب قریب پہنچ گئے تو ان کو آتے دیکھ کر تو بڑی اسرائیل کے سانس خشک ہو گئے. اور موسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انا لمدرکون, موسیٰ ہم تو پکڑے گئے. آگے دریا ہے, بھاگنے کا رستہ ہی نہیں, پیچھے سے چاروں طرف سے فوج آ گئی ہے, اور خود بھی وہ آ گیا. وہ بڑا ظالم آدمی تو تھا, ان کو پتا تھا کتنا مظالم کرتا تھا. تو اب تو ایک بھی ہمارا آدمی نہیں بچے گا, یہ کیا کر دیا آپ نے, یعنی وہیں رہتے چلو جیسی تیسی زندگی تو نہیں غلامی کی. آپ نے تو اب سب کو مروا ہی دیا ہے موسیٰ, انا لمدرکون. لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑی تسلی سے جواب دیا, کلا, نہیں, کچھ بھی نہیں ہوگا, ہم خود آئے ہیں, ہمیں تو اللہ نے کہا ہے. انا لمدرکون, نہیں, کلا, انما معیہ ربی سیہدین, کبھی ایسا نہیں ہوگا, میرا رب میرے ساتھ ہے اور وہ ہمیں ان کی گرفت سے بچنے کا رستہ بتائے گا کہ کہاں جانا ہے, نجات کیسے ہے. تو فکر کی بات نہیں ہے, تسلی دی. تو اللہ تعالیٰ نے وہی بھیجی اور فرمایا کہ آپ راتوں رات میرے بندوں کو لے چلیں. تو لے گئے. اب جب وہ پیچھے سے آئے تو اللہ تعالیٰ نے رستہ کیا بتایا, فضرب لهم طریقا فی البحر, اے موسیٰ آپ ان کے لیے اپنی لاٹھی سے دریا میں ماریں رستہ بنانے کے لیے. خشکی کے تو چاروں طرف انہوں نے گھیر دیا نا, اور ویسے انہوں نے جانا بھی دریا سے پار تھا, بحر قلزم کو پار کرنا تھا, نہر سوئز کو پار کرنا تھا. جی, تو آپ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اسی سے آپ اپنی لاٹھی کو ماریں. یہ لاٹھی کا دوسرا معجزہ ہے, لاٹھی کبھی سانپ بنتی تھی, آج دوسرا معجزہ ہے کہ پانی میں سے آپ لاٹھی مارے, رستے بنانے ہمارے اپنے کام ہیں. تو لاٹھی کے بغیر بھی اللہ رستہ بنا سکتے تھے کہ نہیں, لاٹھی کی کیا حیثیت. لیکن سبق یہ دینا ہے کہ جتنا تم کر سکتے ہو وہ تو کرو نا, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھو, حرکت کرو, برکت میں دوں گا, حرکت میں برکت ہے, جتنا تم کر سکتے ہو وہ کرو, آگے جو تم نہیں کر سکتے میں کروں گا. تو مطلب اللہ تعالی نے بتایا کہ اسباب کو کام میں لانا چاہیے. خالفا سرنا علی القوم الکافرین کر کے کھانا کھایا تو اللہ کافروں پہ ہماری مدد کر, وہی تم دو قدم لو تو سے, کوئی لاٹھی کو آپ لے لو, پھر کوئی اللہ ہمیں دشمن کو فتح دے, لیکن یہ کام ہم نہیں کرتے. تو بہرحال دعا میں اثر بھی اس وقت ہوتا ہے جتنا آدمی کر سکتا ہے وہ تو کرے. تو یہ سبق لینے کے لیے کہ آپ لاٹھی تو مار سکتے ہیں نا, لاٹھی تو آپ کے ہاتھ میں ہے نا, وہ تھوڑا سا تو پھٹائے گی نا دریا کو, آگے پورا پھٹانا, رستہ بنانا میرا کام ہے. تو ماریے آپ ان کے لیے رستہ تل بہرے دریا میں. تو اب موسیٰ سمے دریا میں لاٹھی ماری, دریا ایک جگہ سے نہیں 12 جگہ سے پھٹ گیا. بعض آل علم کہتے ہیں کہ 12 جگہ مارے تھا, ہر جگہ مارنے سے ایک ایک رستہ بنا, کیونکہ آپ کے قبیلے کے 12 قبائل تھے تو ہر قبیلے کی سڑک الگ الگ ہونی تھی. تو بعض کہتے ہیں کہ 12 جگہ لاٹھی ماری, بعض کہتے ہیں کہ نہیں, ایک ہی دفعہ ماری اور رستے 12 بن گئے. پانی ایک دم کھڑا ہو گیا, دیوار بن گئی, جیسے کہ آئینے کی دیوار, شیشے کی ضرورت. جی, تو دیوار بھی اتنی صاف کہ ادھر والے ان کو دیکھ سکتے ہیں, ادھر والے ان کو دیکھ سکتے ہیں. حالانکہ ویسے پانی جم کے کھڑا ہو جائے تو نظر تو کچھ نہیں آتا, لیکن یہ ایسا شفاف
یعنی کانچ کی دیوار جیسے بن گئی، اتنی پتلی دیوار بن گئی پانی کی کہ دائیں بائیں سب ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے کہ کوئی ڈوبا نہیں، سب جا رہے ہیں. اور اچھا اب ہے تو دریا ہے، جب پانی تو رک گیا دیوار تو بن گئی لیکن نیچے تو کیچڑ ہے. اللہ فرماتا ہے یبسا، خشک رستہ بنے گا، کیچڑ میں ہاں جی پاجامے اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، خشک رستہ بنائے گا. تو پانی جوں ہی کھڑا ہوا، اس کی لہریں جوں ہی کھڑی ہوئی، ایک دم اللہ نے ایسی سخت ہوا بھیجی کہ سارے کیچڑ کو خشک کر دیا. اس میں ہوا آئی ادھر سے ادھر گزر گئی، پورا کیچڑ خشک ہو گیا، پکی سڑک بن گئی. لا تخاف درکن ولا تخشا، نہ تو ڈر فرعونیوں کی پکڑ سے کہ وہ آ کے پیچھے سے پکڑ لیں گے، ولا تخشا اور نہیں ڈوبنے سے ڈر کہ دریا ڈبو دے گا. تو دریا نہیں ڈبو گیا جب تک تم پار نہیں جاؤ گے، تو ڈوبنے سے بھی مت ڈریے اور ان کے پیچھے سے آ کر پکڑنے سے بھی مت ڈریے، نہ وہ پکڑ سکیں گے نہ یہ تمہیں ڈبائے گا، بس سلامت پار کر لو. دوبارہ ایک ہی لمحے میں سڑکیں بن گئیں، سڑکیں خشک ہو گئیں، اور بنی اسرائیل کا ہر قبیلہ اپنی اپنی سڑک پر روانہ بھی ہو گیا. جب یہ لوگ پورے کے پورے آدھے دریا میں پہنچ گئے، اب وہ لوگ ساحل پہ پہنچے، جب یہ آدھے دریا میں پہنچ گئے تھے، آدھا رستہ طے کر لیا تھا، اب وہ کنارے پہ پہنچے تو آ کر دیکھا تو حیران ہو گئے، یار یہ کیا بڑھ گیا، یہ تو دریا میں جا رہے ہیں اور دریا میں پانی رکا ہوا ہے، سڑکیں بنی ہوئی ہیں، تو بڑا حیرت ہوئی اس کو. فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ، لیکن بھائی جب دماغ خراب ہو جاتا تو خراب ہو جاتا ہے. اب یہ بھی تو اس کو پتا ہے کہ یہ دریا میرے لیے نہیں رکا، موسیٰ کے لیے رکا ہے، میں کیوں بے وقوف ہوں اس میں جاؤں، میں تو ڈوب جاؤں گا، پتا ہے. لیکن بھائی نا غرور اور تکبر نے دماغ پھیر دیا، اور یہ کہ میں اب پیچھے جاتا ہوں تو یہ لوگ مجھے پھر خدا بھی نہیں مانیں گے، یہ کیسا خدا ڈرتا ہے، خدا بھی تو کہتا تھا نا. تو اس لیے کہا کہ جو ہونا ہے سو ہوگا، لیکن بعض آل علم نے کہا ہے کہ رک گیا تھا، اس کو پتا تھا کہ یہاں ڈوبنے کے سوا کوئی بات نہیں اور میرے لیے دریا تھوڑا رکا ہے، وہ رک گیا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل امین کو ایک گھوڑی دے کر بھیجا جنت سے کہ نہیں اس کو آج رکنا نہیں ہے. تو فرعون کا گھوڑا بھی تو انتہائی درجے کا مست گھوڑا ہوگا، کیا کچھ کھلاتا ہوگا اس کا. جی وہ جو جنت کی گھوڑی جبریل لائے اور اس کے سامنے کھڑا کر دیا، اب گھوڑی کو دیکھ کے تو وہ تو بدکا تو حضرت جبریل نے اپنی گھوڑی تو ڈال دی رستے میں وہ گئی، اب یہ کہاں بریکنگ اس کی فیل ہو گئی، یہ کھینچ رہا ہے لیکن کہاں کھینچتا ہے، ایک دم وہ اس کے پیچھے چھلانگ لگائی. جی وہ گیا تو پیچھے پبلک نہ خدا گیا تو ہم بھی گئے، جب ہمارا خدا گیا تو بات ہی کچھ نہیں، وہ تو بے وقوف تھے. تو پیچھے سے ساری فوج اس کے پیچھے لگ گئی، یہ سنٹر میں پہنچے تو اسرائیلی پار لگ گئے، دریا سے نکل گئے تھے، یہ سنٹر میں پہنچے تو اللہ نے دیواریں توڑ دی پانی کی، پانی کو کہا جڑ جا، پانی جڑا تو سب کو بہا کر لے گیا. وہ 12 لاکھ کا نام و نشان، یعنی نام و نشان تک، لاشیں تک نہیں ملی، کہاں گئی؟ حالانکہ اتنا بڑا دریا سمندر تو نہیں ہے، وہ جی بحر احمر جو ہے اتنا بڑا سمندر تو نہیں ہے، اور 12 لاکھ آدمیوں تو کئی تیرتے بھی تو نظر آنے چاہیے نا. سو سوائے فرعون کی لاش جس کو عبرت کے لیے اللہ نے بچانا تھا، جیسے سورہ یونس میں گزرا ہے، ایک اس کی لاش بہا کر آگے جا کر اللہ تعالیٰ نے دریا سے باہر نکال دی تاکہ وہ عبرت کا نشان بنا رہے، باقی کسی کی لاش کا نام و نشان بھی نہیں کہ وہ کہاں گئے. فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ، تو پیچھے لگا بنی اسرائیل کے فرعون اپنی فوج سمیت. فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ، تو ڈھانپ لیا ان کو دریا نے
پھر جو ڈھانپ لیا، ایسا ڈھانپ لیا کہ نام و نشان تک اس کا ان کا باقی نہیں چھوڑا. وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى، اور فرعون نے اپنی قوم کو بہکا دیا، گمراہ کر دیا، رائے راست پہ نہیں لگایا. پہلے کیا کہتا تھا فرعون؟ اپنی قوم سے کہتا تھا کہ میں تمہیں صحیح رستہ بتاتا ہوں، میرے پیچھے چلو، وہ تمہیں بہکا رہے ہیں، وہ غلط کر رہے ہیں جی، اور میری طرف آؤ تو میں تمہیں رائے راست پہ. اللہ فرمایا کہ یہ کوئی رائے راست تھا؟ اب پتہ چلا کہ قوم کو ڈبو دیا اس ظالم نے، اور وہ جو کہتا تھا میں ان کو صحیح رستے پہ لگاتا ہوں، صحیح رستے پہ نہیں لگا بلکہ ان کو ڈبو دیا. تو اب بھی یہی ہے، فرعونی مزاج کے لوگ یہی قوم کو کہہ کے ورغلاتے ہیں، یہ نجات کا رستہ ہے، یہ کامیابی کا رستہ ہے، ان کی نہ سنو، وہ پرانے رستوں پہ لے جانے والے لوگ ہیں، آؤ یہ نیا ہے یہ، اور نجات ہوگی. تو دن بدن ڈبوئے جا رہے ہیں اور قوم بھی ڈوبتی جلی جا رہی ہے، لیکن پھر بھی بس توجہ نہیں ہے. یہ معاملہ تو فرعون کے ساتھ ہوا. اچھا، اب بنی اسرائیل کا ذکر اللہ فرماتے آگے کہ بنی اسرائیل جب پار چلے گئے اور ان کی آنکھوں کے سامنے دشمن غارت ہو گیا، ڈوب گیا، تو اللہ تعالیٰ اپنا احسان ان کی اوپر جتاتے ہیں. یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، اے اولاد یعقوب علیہ السلام، اس لیے کہ اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا دوسرا نام ہے. تو یعقوب علیہ السلام کی اولاد کتنی تھی؟ 12 بیٹے تھے ان کے، اپنے سلمی بیٹے، اور ہر بیٹے سے اللہ نے اتنی بڑی قوم پیدا کی کہ ہر بیٹے کی اولاد ایک مستقل قوم تھی. تو 12 قبائل تھے، 12 قبائل، یہ انہی قبائل کی تو اولاد ہیں، 6 لاکھ 17 لاکھ لگ بھگ. کتنی برکت دی اللہ تعالیٰ نے دی. تو یہ یعقوب علیہ السلام کے بیٹے ہیں. کون؟ یہ حضرت یعقوب علیہ السلام. اسحاق علیہ السلام کے بیٹے ہیں. اسحاق علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے ہیں. تو پوتے کی اولاد 12 قبائل، لاکھوں کی تعداد میں. دوسرے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام جو مکہ معظمہ میں بچپن میں لا کے چھوڑے تھے، اللہ نے ان کو بھی رسول اور نبی بنایا، اور قبیلہ بنی جرہم کی طرف وہ اللہ نے ان کو نبی بنایا. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بھی 12 بیٹے تھے، اسماعیل علیہ السلام کے 12 بیٹے، اسحاق علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے، لیکن ایک بیٹے کے پھر 12 بیٹے تھے، ایک بیٹے کے 12 بیٹے، اور وہاں ڈائریکٹ یعنی اسماعیل علیہ السلام کے خود اپنے 12 بیٹے. اللہ نے ان کو بھی اتنی برکت دی کہ عرب، اور پھر عرب سے نکل کے شام جی، اور ادھر یمن، ادھر عراق، پورے اس ایریا میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد تھی. لیکن نبوت ان کی اولاد میں صرف رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی. ادھر یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں 4000 نبی آئے، 4000 جی. ادھر ایک ہی آئے لیکن وہ سب کے امام بن گیا ہے، خاتم الانبیاء امام المرسلین. تو اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو خطاب فرماتے ہیں، کیونکہ یہ مسئلہ بنی اسرائیل کا ہے، بنی اسماعیل کا نہیں جی. اے بنی اسرائیل، قد انجیناکم من عدوکم، یقیناً میں نے تمہیں نجات دی تمہارے دشمن سے. دشمن سے نجات، یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے. پہلا احسان اللہ یہی بتا رہے ہیں کہ تم کو تمہارے دشمن سے نجات دی. اور یہ کیوں فرما رہے ہیں؟ اس لیے کہ جس کا جو کوئی دشمن بن جائے پھر اس کی خیر نہیں ہوتی. جب کوئی دشمن ہو جاتا ہے نا، تو پھر دشمن کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے؟ جو کر سکتا ہے وہ کرتا ہے، یعنی ہر طریقے سے اپنے دشمن کو وہ زیر کرتا ہے، دباتا ہے، ظلم کرتا ہے. دشمن کا کام یہ ہے. تو جو طاقتور دشمن ہوگا اپنے کمزور دشمن کا، یعنی ہر طرح سے وہ استحصال کرتا ہے، اس کی جڑیں کاٹتا ہے. اس لیے دشمن سے جاگی بچ جاتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہوتا ہے، پھر وہی پھلتا پھولتا ہے جو دشمن سے بچ جائے.
لیکن جس کے اوپر دشمن مسلط رہے وہ پھلتا پھولتا نہیں. آج امت مسلمہ کا حال بھی یہ ہے, امت مسلمہ دشمنوں کے نرغے میں ہے, اور دشمن کوئی وقت ایسا نہیں چھوڑتے جو ان کے ساتھ امت کے ساتھ دشمنی نہ کرے. ایسا ہر طرف سے جھگڑا ہوا ہے امت کو, ذہنی طور پر, اقتصادی طور پہ, سیاسی طور پہ, معاشی طور پہ ایسا جھگڑا ہوا ہے کہ اتنی بڑی امت اور ہاتھ پاؤں بند ہیں, یہاں تک کہ ہمارے دماغ بھی آزاد نہیں. ہمارا دماغ بھی سوچتا ہے تو ان کی سوچ, ہمیں اپنی اوپر بھی اعتماد نہیں. اس لیے کہ دشمن کو چکا بھی ہے. تو یہی حال بنی اسرائیل کا تھا. تو اس فرمایا کہ ہم نے تم کو دشمن سے نجات دی, وواعدنا, یہ تو ہوئی نجات کے بعد. اب اللہ تعالیٰ اپنی ایک روحانی نعمت کا ذکر فرماتے ہیں, پھر اس کے بعد اللہ مادی نعمت کا بھی ذکر فرمائیں گے. تو دو ہی نعمتیں ہیں بڑی نعمتوں میں سے, ایک مادی نعمت, ایک روحانی نعمت. تو یا بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم ووعدناکم جانب الطور الایمن, ہم نے تمہارے دشمن سے تمہیں نجات دی. اب نجات کے بعد دوسری صورتوں میں ہے کہ بنی اسرائیل جب پار چلے گئے, آزادی ہوگی اور دشمن ختم ہو گیا, غارت ہو گیا, امن اور چین اور سلامتی کی زندگی ہوئی, تو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے خود درخواست کی کہ ہم اتنی بڑی جماعت, اتنی بڑی قوم ہیں, دو چار آدمی تو نہیں ہیں, تو اصول اور ضابطے کی زندگی گزارنے کے لیے ہمارا اپنا قانون ہونا چاہیے. یعنی جب غلام تھے تو قانون فرعون کا تھا, جیسا تھا لیکن اس کے مطابق چلنا تھا. اب ہم اس کی چنگل سے آزاد ہیں, تو ہمارا اپنا ایک قانون ہونا چاہیے. اور پھر ہم اللہ کے بندے ہیں تو قانون بھی ہمیں اللہ دے, اس کے مطابق چلیں, اس کا شکر ہے اس نے ہمیں آزادی دی. تو اس لیے مطلب کہ آپ اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں کہ ہمیں کوئی زندگی گزارنے کے اصول اور ضابطے عطا فرمائیں, کوئی قانون عطا فرمائیں کہ تاکہ ہم اب اس کے مطابق زندگی گزاریں. تو بڑا معقول ان کا سوال تھا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور ان کا سوال پیش کر دیا کہ اللہ ان کے لیے, تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کا یہ معقول سوال قبول فرما دیا. اور قبول فرما کے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اچھا آپ کوہ طور پہ آ جائیں, تو میں ان کو ضابطۂ زندگی قانون دوں گا. آپ یہاں آئیں, ایک مہینہ بھر رہیں, تو اعتکاف کریں, عبادت کریں, تو اس میں آپ کو کتاب دوں گا جس میں ضابطۂ حیات ہوگا. پھر اس پر 10 دنوں کا اضافہ کر کے 40 دن بڑھا دیے. ٹھیک, تو وواعدناکم جانب الطور الایمن, ہم نے وعدہ کیا تم سے, یعنی تمہارے نمائندے تمہارے نبی موسیٰ علیہ السلام سے, اور جو لوگ پھر موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گئے تھے یہ سب, کہاں, جانب الطور الایمن, کوہ طور کے دائیں طرف. طور کوئی بڑا لمبا چوڑا پہاڑ نہیں ہے, چھوٹی سی پہاڑی ہے. اس کا جو دائیں طرف ہے تھوڑا سا, وہ تھوڑا سا اونچا ہے بائیں کی نسبت سے. تو اسی جگہ میں آ کر ان کو اعتکاف کرنے کا کہا تھا, اور اسی پہاڑ کے دامن میں آپ کو پتا ہے کہ آپ کو نبوت بھی ملی تھی. تو یہ چھوٹی سی پہاڑی ہے لیکن اللہ نے اس کو مقدس بنایا ہے. شیخ سعدی علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ اقل جبال الارض طور, اقل جبال الارض طور وانه لاعظم عند الله قدرا ومنزلا, کہ زمین کے پہاڑوں میں طور چھوٹا سا پہاڑ ہے لیکن قدر و منزلت میں اللہ نے اس کو بڑا مقام دیا ہے. اللہ کی تجلی کا ظہور یہیں ہوا تھا. موسیٰ علیہ السلام کو نبوت یہیں ملی, موسیٰ علیہ السلام کو کتاب یہیں ملی, ان سے ہم کلامی یہیں ہوئی. تو چھوٹی سی پہاڑی ہے, تو شرف دینا تو اللہ کا کام, بڑا پہاڑ تو ہمارا حمالیہ ہے.
جو 3000 میل پر پھیلا ہوا ہے، 3000 میل، اور سب سے بلند چوٹی دنیا کی جی ماؤنٹ ایوریسٹ جی، وہ بھی وہاں پر ہے، 29000 فٹ بلند جی اس طریقے سے، اور دنیا میں لمبے چوڑے بڑے بڑے پہاڑ ہیں جی، لیکن شرف اللہ جس کو عطا فرمائے، یا تم کو شرف ہے یا پھر جبل نور کو شرف ہے جہاں قرآن مجید کا نزول شروع ہوا، یا پھر جبل احد کو کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ تبوک سے واپس آئے اور جب آپ کی نظروں کے سامنے جبل احد مدینہ کا آیا تو آپ نے فرمایا احد جبل یحبنا ونحبہ، احد ایسا پہاڑ ہے یہ ہم سے پیار کرتا ہے ہم اس سے پیار کرتے ہیں، پہاڑوں میں کتنا بڑا شرف حاصل ہے احد کو، حضور نے فرمایا کہ یہ ہم سے محبت کرتا ہے، تو ہمارے آقا سے تو پہاڑ بھی محبت کرتے تھے اور ہم بھی اس سے محبت کرتے ہیں، تو خیر یہ شرف اللہ اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہیں گے، چھوٹی سی چھوٹی چیز کو باعظمت بنا دیں، بڑی سی بڑی چیز اپنی جگہ میں رہے، تو خیر تور کے دائیں طرف آزام کتنے بجے ہوگی تھوڑا سا پڑھ لیتے، لیکن اس آیت کو ہم نے دوبارہ پھر ریپیٹ کرنا ہے کیونکہ اس میں جو باتیں بھی سب پوری نہیں ہوگی، تو وہاں آنے کا مقصد کیا تھا، یعنی بنی اسرائیل کے مطالبے پہ ان کو قانون یعنی ان کو ضابطے کی کتاب یعنی کتاب تورات دینی مقصود تھی، یہ تو روحانی نعمت ہوئی، اور اس کے بعد مادی نعمت وَنَزَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، اور ہم نے اے بنی اسرائیل تم پر من اور سلوہ اتارا معاشیات کے لیے یعنی زندگی گزارنے کے لیے، اس کی وجہ یہ ہوئی کہ جب یہ لوگ صحرا سینا میں گئے تو ان کو حکم ہوا تھا کہ آپ نے مصر کو واپس نہیں جانا، کہ مصر خالی ہو گیا تو واپس جانا جائے، ان کو حکم تھا اپنے آبائی وطن فلسطین شام جانے کا، پہلے بھی آزادی مانگی تھی کہ آپ ان کو آزاد کرو تو اپنے وطن لے جاؤں، اب بھی چلے گئے تو آگے جانا ہے، لیکن آگے وطن کوئی خالی تھوڑا پڑا ہوا تھا، وہاں ایک اور زبردست قوم نے اقتدار سنبھالا ہوا تھا، تو حکم تھا کہ ان کے ساتھ جا کے لڑو جہاد کرو اور اللہ تمہاری مدد کریں گے اور وہ اپنا وطن تمہیں سے آزاد کرو، اب ایک غلام قوم کا کیا ذہن ہوتا ہے، کیا قوت ہوتی ہے جہاد کے نام سے گھبرا گئے، اور پھر یہ بھی پتہ چلے کہ بڑے لمبے تڑنگے طاقتور لوگ ہیں، اچھا یہ تو نہیں ہو سکتا، تو انہوں نے دو ٹوک جواب دے دیا موسیٰ علیہ السلام کو کہ موسیٰ ان فیہا قوما جبارین وانا لن ندخلہا ما داموا فیہا فاذهب انت وربک فقاتلا انا ہاہنا قاعدون، وہاں تو زبردست طاقتور قوم کا اقتدار ہے جی، ہم تو ان کے مقابلے کی سکت نہیں رکھتے، آپ کو بڑا شوق ہے تو آپ اور آپ کا رب جا کے لڑے، ہم پھر ہی بیٹھے، اس گستاخی پہ اللہ تعالی نے فرمایا اچھا تو فَإِنَّا مُحَرَّمَةٌ عَلَيْهِمْ 40 سَنَةً، اب یہ ملک شام 40 سال تک میں نے ان لوگوں پہ حرام کر دیا، انہوں نے جہاد سے انکار کیا، اور ان کو چین کی زندگی نصیب بھی نہیں کروں گا کہ یہاں بیٹھ رہے ہیں، يَسِيحُونَ فِي الْأَرْضِ، یہ زمین میں حیران پریشان گھومتے رہیں گے 40 سال، اور گھومتے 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 ان کا خاتمہ اسی صحرا سینا میں ہوگا، تو فلا تسألهم الفاسقين موسى، ان فاسقوں پہ آپ افسوس نہیں کریں، تو خیر اس کی پاداش میں صحرا سینا میں یہ بنی اسرائیل جو مصر سے نکلے تھے 40 سال گھومتے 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 ان کا خاتمہ ہو گیا، ایک طرف تو یہ صحرا ان کے لیے اللہ کی طرف سے ایک جیل تھی، اور اللہ کسی کو قید کرے تو اس کے لیے چار دیواری کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے، باقاعدہ جیل بنانی، لیکن جیل بنا دی، اب جیل تو ہے لیکن جیلیوں کو بھی مجرموں کی تو خوراک کی ضرورت ہے، اب صحرائے سینا جہاں کچھ پیدا ہی نہیں ہوتا، تو اللہ تعالی نے اپنی مہربانی سے ان مجرموں کے لیے فری کھانے پینے کے اسباب پیدا کر دیے، اب شہر بھی نہیں ہے جنگل ہے،
سائے کا انتظام بھی کر دیا، لباس کا بھی کر دیا. لباس کا تو یہ کہ وہ لباس جو مصر سے پہن کے آیا وہ اتنے عرصے میں پھٹا ہی نہیں. اور جتنی عمر بڑھتی لمبے چڑھے ہوتے تو لباس خود بخود لمبا ہو جاتا تھا، دھونے کی بھی ضرورت میلے کچلے بھی نہیں ہوتا تھا. اور سائے کے لیے سفید بادل اللہ تعالیٰ نے تان لی اوپر. پانی کے لیے ایک پتھر پہ لاٹھی مارو تو 12 چشمے جاری کر دیے. اور کھانے کے لیے من اور سلوہ. من سفید دانوں کی طرح باریک، جیسا کہ سنو ہوتی ہے، وہ برستی تھی ان کے گھروں کے پاس، اس کو نکال لیتے تھے. بڑی ذائقہ دار اور بڑی یعنی صحت مند غذا. اور سالن کے طور پہ بٹیر کے قسم کے سلوہ، بٹیر قسم کے پرندے دریا کے کنارے سے ہوا اڑا کے رہتی تھی اور ان کے خیموں کے پاس آ کر بیٹھ جاتے تھے. آسانی سے ہاتھ پکڑا، یعنی جال سوال کی ضرورت نہیں، ہاتھ سے پکڑ لیتے تھے، اس کو ذبح کر کے پکا لیتے تھے. تو یہ سارا انتظام اللہ تعالیٰ نے کر دیا مادی طور پر ان کے لیے. تو مجرم بھی ہیں، لیکن پھر دیکھیے، اس لیے کہ سارے تو مجرم نہیں ہیں نا، بیچ میں اللہ کے نبی بھی تو نا، ہارون علیہ السلام بھی ہیں، موسیٰ علیہ السلام بھی ہیں، اور صالح لوگ بھی ہیں، یوشع بھی ہیں، کالب بھی ہیں، اور بھی کئی اچھے لوگ ہوں گے. تو ان کے لیے یہ جیل نہیں، ان مجرموں کے لیے جیل، لیکن انتظام اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی کر دیا. تو مطلب کہ روحانی غذا کے لیے تمہیں ہم نے کتاب دی تورات، اور مادی جسمانی خوراک کے لیے من اور سلوہ اور فری کا پانی اور فری کا نظام، لائٹنگ کا بھی نظام، سب چیزوں کا نظام اللہ تعالیٰ نے کر دیا. لیکن 40 دن ہو نکل نہیں سکے اس گستاخی کی وجہ سے. تو اللہ سے ایفاء عہد جو لوگ نہیں کرتے نا، تو پھر ان کے لیے یہ نعمتیں یہ بات ہوتی ہے. تو اس کو انشاءاللہ پھر دوبارہ پھر کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.